تہنیتی نظم بموقع سالگرہ مہر فاطمہ. ملاحظہ فرمایا، سمستی پور جو دراصل تمباکو کی نگری ہے، وہ تمباکو جو مدھماتی ہوئی خوشبو نشہ اور کیف آور سرخوشی کا ایک برگ سحر آگین ہے. سمستی پور کی اس بے خود و سرشار نگری میں اسی دن آج ہی ایک اور عجب سی روشنی خوشبو محبت اور جادو سے بھرا من موہنا سا روپ دیکھا تھا. سبا نے جب اسے دیکھا تو برگے گل سے شبنم لے کے اس کا منہ دھلایا تھا. وہ ایک ننھی گلی جب مسکراتی تو سمستی پور کھل اٹھتا. عجب ناز و ادا تھے، روٹ جاتی تو گلو بلبل مہو انجم سبھی اس کو منانے کے انوکھے اور البیلے طریقے سوچنے میں میں ہوں. مگر اب رام پور اس ننی منی سی قیامت کا سراپا انتظاری تھا. یہی تھا وہ دبستان جس جگہ آنکھیں لڑی تھی کتنے انجانے حروف و صوت نقش و رنگ سے رشک پری کی چند برسوں. وہ بنتے گل پھر ایک دن گلشن سید چلی آئی. چمنزار علی گڑھ نے تو گویا اس پہ ایک جادو سکر ڈالا. وہاں جوش و مجاز و جذبی کی نیرنگیوں میں کھو گئی تھی وہ. ہمیشہ ایک فنتاسی کے حالے میں گھری رہتی. وہی کاغذ قلم شعر و سخن ڈھیروں کتابیں ہر طرف بکھری ہوئی ہوتی اور ان کے درمیان ایک مہر تاباں جلوہ گر ہوتا. مگر وہ مہر تاباں کب تک آخر حاشیے میں قید رہ پاتا. اسے تو مرکز و محور پہ آ کر سارے جگ میں روشنی تقسیم کرنی تھی. سو اب وہ وقت آیا ایک الگ ہی آفتاب اب کے دیارے شوق شہر آرزو کے آسماں پر زو فرغن تھا. یہ اہل شوق کی بستی اب اس کو خوب راس آئی. یہی دراصل اس کے چشم لب رخسار و گیسو نے شباب و حسن کے معنی سے بھرپور آشنائی کی. یہیں اس کے غرور حسن اور ناز و ادا نے نرگسیت کو بھی پیچھے چھوڑ آگے کے لیے رستے سفر باندھا. یہیں سے ایک سراپا میں سبھی لیلا سبھی شیری سمٹ کر آ گئی تھی اور سارے سر پھرے فرحاد و مجنو بن گئے اس کے. مگر یہ تو بس اس کے ظاہری جلوے کا ادنا سا کرشمہ ہے. حقیقت میں تو اس کا اندروں بیروں سے زیادہ آفتابی ہے. دماغ و قلب روح و جان خیال و جذب و وجدان و احساسات سب کچھ مہر تاباں ہے. میں وہ دن دیکھنے کا منتظر ہوں جب یہ سورج ساری دنیا کو منور کر کے چھوڑے گا. میں وہ دن دیکھنے کا منتظر ہوں. دماغ و دل دماغ و قلب روح و جان خیال و جذب و وجدان و احساسات سب کچھ مہر تاباں ہے. سب کچھ میرے تاباں ہے. حقیقت میں تو اس کا اندروں بیروں سے زیادہ آفتابی ہے. میں وہ دن دیکھنے کا منتظر ہوں جب یہ سورج ساری دنیا کو منور کر کے چھوڑے.